बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा सेकेंड ईयर की मुताला पाकिस्तान के हवाले से जो उन्वान है वो है इब्तदाई मुश्किलात। पाकिस्तान जब बना तो उसको क्या क्या मुश्किलात फ़ेस करना पड़ी। जिस तरह एक नौज़ायदा रियासत होती है, नया नया मुल्क बनता है, तो उसको जो मुख्तलिफ हवालों से मुश्किलात पेश आती हैं और अपने इंतज़ाम को संभालने में, अपने लोगों को सेटल करने में, तो उस पर आज हम आपसे बात करेंगे। क्योंकि आपको पता है कि दोनों अक़वाम, चाहे वो अंग्रेज़ थे या हिंदू, बहुत सारे जो तहरीक पाकिस्तान चली उसमें इन दोनों ने जो है हर तरह से रुकावटें डाली, कोशिशें की कि मतलब पाकिस्तान नाम बने। लेकिन खुदा के फजल करम से जो है हमारा मुल्क 14 अगस्त 1947 को महाराज वजूद में आया और हमारे जो रहनुमा थे, चाहे वो बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना या मुफक्किर पाकिस्तान और दीगर मुखलिस जो है हमारे रहनुमा और मुस्लिम लीग के कारकुनान की कोशिशों से जो है पाकिस्तान बन गया। और बनने के बाद जो इब्तदाई मसाइल और मुश्किलात थे, इस पे हम आज आपसे बात करेंगे। सेकेंड ईयर की क्लास के लिए मुताले पाकिस्तान का ये हमारा लेक्चर है और क़याम पाकिस्तान के वक्त जो है इब्तदाई मुश्किलात। इसमें सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो था रेड क्लिफ अवार्ड जो है। रेड क्लिफ जो सर सिरिल रेड क्लिफ था, वकील था अंग्रेज़, उसने जो हदबंदी, क्योंकि उसको बंगाल और पंजाब की सरहदें लगाने का, बाउंड्री लगाने का जो है वो सरबराह बनाया गया था। उसमें हिंदू जजेस भी थे, मुसलमान भी थे, सिख भी थे, लेकिन उसका जो सरबराह था इस हदबंदी कमीशन का वो रेड क्लिफ था। तो उसने रेड क्लिफ ने भी काफ़ी मतलब सूबाई बाउंड्री लगाते हुए मुख्तलिफ ज़िले और तहसीलें जो हैं वो जो मुसलमानों को मिलनी थी, पाकिस्तान को मिलनी थी, वो उसने हिंदुस्तान को दे दी। उसमें कश्मीर की रियासत के हाल से ज़्यादती की गई। ज़िला गुरदासपुर मुस्लिम अक्सरियती ज़िला था, उसकी तहसील पठानकोट उसको दे दी गई। इसके अलावा तहसील जो है फ़िरोज़पुर ज़िला और उसकी फ़ाज़िलका और ज़ीरा जो है, ये इलाके जो है हिंदुस्तान को दे दिए गए। इसी तरह सेलेट के अलावा बाकी कलकत्ता का शहर जो है, वहाँ भी जो अछूत आबादी थी वो भी हिंदुस्तान के साथ शामिल नहीं होना चाहती, पाकिस्तान में वो शामिल होना चाहते थे, वो हिंदुस्तान को दे दिए गए। बंगाल के दूसरी साइड पे, मशरक़ वाली साइड पे भी जो असम था, वहाँ बहुत सारे इलाकों में जो है मुसलमानों और पाकिस्तान के साथ जो है ज़्यादती की गई। ये रेड क्लिफ अवार्ड जो है, इसमें और भी रियासतें जो कि थोड़ा सा आगे रियासती हवाले से हम बात करेंगे, तो उसमें रेड क्लिफ अवार्ड जो है वो सरासर इसमें ज़्यादतियाँ की गई। लेकिन क्योंकि कायद आज़म और मुस्लिम लीग जो है एक हामी भर चुकी थी 3 जून के मंसूबे की, तो उस बिहाफ पे फिर इसको ना चाहते हुए भी इसकी हामी भरनी पड़ी। दूसरा जो मसला था वो इंतज़ामी हवाले से था। जो इब्तदाई मसाइल पाकिस्तान को पेश आए वो इंतज़ामी हवाले से थे। मतलब यहाँ कराची को दारुल हुकूमत बनाया गया और जो है सिंध का दारुल खिलाफा था, सूबा सिंध, उसको हैदराबाद मुंतकिल किया गया। तो कराची में फिर भी एक मुल्क की सूबाई लेवल पे निज़ाम हो तो उसको चलाया जा सकता, लेकिन मुल्की लेवल का जो निज़ाम था उसको सूबाई इंतज़ामी, चाहे वो ऑफिस थे, सामान था, मशीनरी थी, या जो टेक्निकल लोग थे काम करने वाले, उनके साथ चलाना बड़ा मुश्किल था। भारी तनख्वाहें अंग्रेज़ों को दी गई, दिल्ली से काफ़ी सारे लोग आए। इवन यहाँ से जब हिंदू गए तो यहाँ की जो मशीनरी थी उनके अहम पुर्ज़ात निकाल के चले गए और तनख्वाहें मतलब उसमें नहीं थी, तनख्वाहों का मसला पेश आया। दरख्तों के नीचे बैठ के जो है ऑफिस चलाए गए, इतना तक मसाइल सामने आए। मतलब पिन की जगह बाज़ जगहों पे जो क्लर्क थे या मुलाजमीन होते थे वो कहते हैं कीकर के कांटे भी वो लोग इस्तेमाल करते थे। मतलब ऑफिस थे बाज़ जगहों पे, मुल्क के बाज़ इलाकों में जहाँ पे सहूलतें नहीं थी, वहाँ पे ये सिलसिला भी चलाया गया। और इसके साथ फिर असासों का मसला आया। उस वक्त जो हिंदुस्तान का बैंक था, मतलब रिज़र्व बैंक ऑफ इंडिया जो है, उसके पास 4 अरब रुपया था। 4 अरब में से पाकिस्तान के हिस्से में जो है 75 करोड़ आया। तो 75 करोड़ में से भी शुरू में
20 کروڑ دیے گئے. پھر گاندھی کے مطلب مداخلت پہ اور کہنے پہ جو ہے پھر قائد اعظم نے بھی بار بار ان کو کہا تو 50 کروڑ دوبارہ دیے گئے اور 5 مطلب اس طرح 70 کروڑ ملا. 5 کروڑ ابھی تک بھی ہندوستان نے پاکستان کے جو اثاثے ملنے تھے, حصہ ملنا تھا, تو اس میں سے پاکستان کو ابھی تک نہیں دیے گئے. اس کے علاوہ مطلب وہ تھے انتظامی حوالے اور اثاثوں اور ریڈ کلف کے بعد چوتھا جو مسئلہ تھا وہ تھا لوگوں کی آباد کاری. جو مہاجرین یہاں پاکستان میں آئے, ہندوستان سے مسلمان جو ہجرت کر کے یہاں آئے, ان کی شروع میں تعداد 50 سے 55 لاکھ تھی. پھر یہ بڑھتے بڑھتے تقریباً کم و بیش 1 کروڑ تک پہنچ گئی. اور جو ہندو یہاں سے گئے تھے وہ تقریباً 50 لاکھ ہوں گے. تو آنے والوں کی تعداد ڈبل تھی, زیادہ تھی. تو ان کو یہاں بسانا, یہاں زمینیں الاٹ کرنا, ان کو گھر دینا, نئی ریاست ہو, تو یہ ایک بڑا مشکل اور بڑا کٹھن مرحلہ تھا. اس کا سربراہ جو ہے قائد اعظم نے چکوال سے تھے, راجہ غضنفر علی خان, ان کو بنایا اور ان کو باقاعدہ ریفیوجیز فنڈ قائم کیا گیا, ان کو بسایا گیا, زمینیں جو ہے الاٹ کی گئیں, رجسٹریشن ان کی گئی, ان کو گھر دیے گئے. اور کراچی, حیدرآباد اور دیگر جو جہاں جہاں سے مطلب ہندو گئے تھے وہاں زیادہ مسلمانوں کو آباد کیا گیا اور ان کو باقاعدہ خیال کیا گیا. بہترین انداز سے راجہ غضنفر علی خان نے یہ سارا سلسلہ جو ہے وہ آگے بڑھایا. پھر اسی کے ساتھ جو اگلا مرحلہ آیا وہ فوجی اثاثے تھے. جو فوجی اس وقت کمانڈر ان چیف تھا ہندوستان کا, اس نے باقاعدہ کہا کہ مطلب 64 اور 36% کے حساب سے جو ہے 36% جو فوجی اثاثے ہیں, اسلحہ ہے, فوج کا مطلب جو بھی ساز و سامان ہے وہ 36% جو ہے وہ پاکستان کو ملے گا, 64% جو ہے وہ ہندوستان کو دے دیں گے. تو اس حساب سے وہ تقسیم کیا گیا. لیکن کوئی آرڈیننس فیکٹری, کوئی اسلحہ ساز فیکٹری پاکستان کے حصے میں نہ آئی. کچھ گنے اور جو اسلحہ تھا, ساز و سامان تھا, وہ پاکستان کو دیا گیا. لیکن جب یہاں وہ پیٹیاں اور سامان کھولا گیا تو وہاں اس میں سے ریت اور بجری برآمد ہوئی. اتنا تک جو ہندوؤں نے ایک قسم کی سازش اور چلاکی اور دھوکہ دہی سے انہوں نے کام لیا تاکہ پاکستان مضبوط نہ ہو سکے, اپنے پاؤں پہ کھڑا نہ ہو سکے. یہ مطلب سلسلہ آگے بڑھا. اس سلسلے میں ایکنلیک جو کمانڈر ان چیف تھے اس نے باقاعدہ برطانوی حکومت کو رپورٹ بھی لکھی کہ ہندو حکومت یہ مصمم پکا ارادہ کر چکی ہے کہ جہاں تک ممکن ہو سکے وہ پاکستان کو مطلب ایک مضبوط بنیادوں پہ قائم ہوتا نہیں دیکھنا چاہتی یا نہیں دیکھ سکتی. اس لیے وہ چاہے وہ اثاثوں کے حوالے سے, چاہے وہ فوجی ساز و سامان کے حوالے سے, چاہے وہ مطلب صوبائی ریڈ کلف ایوارڈ ہے, اضلاع کی حد بندی ہے, اسی طرح دیگر انتظامی ساز و سامان ہے, ساری چیزوں میں وہ اس لیے زیادتی کر رہی ہے, پاکستان کو ایک ہر طرح سے کمزور کر رہی ہے تاکہ پاکستان مضبوط نہ ہو سکے اور وہ دوبارہ ہندوستان کے جو ہے اس کی جھولی میں آ کے گرے اور وہ ایک کامیاب ریاست کے طور پہ نہ چل سکے. یہ ایک سلسلہ تھا. پھر نہری پانی کا ایک مسئلہ آیا. دریائے ستلج کے اوپر جو ہے مادھو پور ہیڈ ورکس اور اسی طرح راوی پر جو ہے فیروز پور ہیڈ ورکس جو ہے, دریائے راوی پہ مادھو پور اور ستلج پہ فیروز پور جو ہے ہیڈ ورکس, یہ پاکستان کے حصے میں آنا تھا لیکن یہ بھی انہوں نے ریڈ کلف ایوارڈ کی زیادتی کی وجہ سے ہندوستان کو دے دیا. اور اسی سے مطلب لاہور کے جو اس وقت کا علاقہ تھا, لاہور کی جو فصلیں تھیں ان کو ہندوستان نے پانی روک کے جو ہے وہاں کی فصلوں کو, کھڑی فصلوں کو جو ہے تباہ کیا. اس چیز کو دیکھتے ہوئے باقاعدہ پھر 1960 میں جا کے انڈس ٹریٹی جو ہے سینتاس معاہدہ پاکستان اور ہندوستان کے درمیان ورلڈ بینک اور دیگر عالمی طاقتوں کے ذریعے ہوا, اور 3 دریا پاکستان کے حصے میں ہے اور 3 دریا ہندوستان کے حصے میں ہے. وہ آگے چل کے سینتاس پہ بھی تھوڑی سی بات کریں گے کہ کس طرح جہلم چناب اور سندھ پاکستان کو ملا. یہاں 2 ڈیم تربیلا منگلہ بنائے گئے, بیراج 6 بنائے گئے, اور اسی طرح بیاس, راوی اور ستلج جو ہے وہ ہندوستان کو دیے گئے. یہ سینتاس کا معاہدہ ہوا. پھر جا کے کسی حد تک معاملہ ٹھیک ہوا, لیکن ابھی بھی اس کے کافی
منفی اثرات پڑ رہے ہیں، اور جو دریا پاکستان کے حصے میں تھے ان پہ بھی اب معاہدوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ہندوستان ڈیم بنا رہا ہے. یہ بھی ایک سلسلہ چل رہا ہے. پھر ریاستوں کا مسئلہ آیا. ریاستوں کے حوالے سے کافی زیادتی کی گئی. 635 ریاستیں تھیں. سب کو برطانوی حکومت نے کہا کہ جو جس کے ساتھ ہندوستان کے ساتھ جانا چاہے یا پاکستان میں شامل ہونا چاہے آپ لوگ آزاد ہیں. ان میں جن جن ریاستوں نے ہندوستان کے ساتھ فیصلہ کیا یا پاکستان کے ساتھ فیصلہ کیا، جو ہندوستان کے ساتھ فیصلہ کر چکی تھی اس میں تو کسی کے ساتھ پاکستان نے کوئی مداخلت یا کوئی زیادتی یا ناانصافی نہیں کی، لیکن پاکستان کے ساتھ جن ریاستوں نے لحاق کیا عوامی سطح پہ یا وہاں کے حاکموں نے، حکمرانوں نے یا راجاؤں نے، تو ہندوستان نے مداخلت کی، اپنی فوجیں بھیج کے ان کے اوپر قبضہ کیا. وہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ جو حیدرآباد کی ریاست حیدرآباد تھی وہ ہندوستان کے درمیان میں تھی. اس کے حاکم نظام کہلاتے تھے. چاروں طرف کیونکہ ہندوستان تھا اس وجہ سے وہاں پہ ہندوستان نے قبضہ کر لیا اور اس کو اپنا حصہ باقاعدہ بنا لیا. اور یہ مطلب قائد اعظم کی 11 ستمبر 48 کی وفات کے بعد جو ہے یہ اسٹیپ انہوں نے اٹھایا، اور یہی کام انہوں نے قائد اعظم کی وفات کے بعد جو ہے جبری طور پہ مناودر اور جوناگڑھ کی جو منگرول ریاست تھی اس پہ بھی انہوں نے یہی کام کیا. وہاں بھی جب قائد اعظم فوت ہوئے تو وہاں 20,000 فوجی بھیج کے ان کے اوپر بھی قبضہ کر لیا. اسی طرح ایک اور جو اہم تھا ان میں جو ہے بہاولپور، لسبیلا، مکران، کلات، صوبہ سرحد کی ریاستیں، ٹھیک ہے، اسی طرح خیرپور کی ریاست، یہ ساری چترال کی ریاست، ان ساروں نے پاکستان میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا. اور اس کے ساتھ جو اہم کشمیر کی ریاست ہے اس پہ ہم تھوڑا سا بات کرتے ہیں. کشمیر کے راجا کیونکہ سکھ تھے لیکن کشمیر کی آبادی مسلمان تھی، 80 سے 90% جو ہے وہ پاکستان میں شامل ہونا چاہتا تھا، لیکن سکھ جو راجا تھا اس نے باقاعدہ جا کے ہندوستان کے ساتھ اس کا معاہدہ کر دیا، اور کیونکہ وہ ہندو راجا تھا ہری سنگھ، اس نے پھر باقاعدہ ہندوستان نے وہاں فوج بھیج دی جو ضلع گرداسپور اور اس کی تحصیل اسپیشلی پٹھان کوٹ دی گئی ہندوستان کو. اس کے زمینی راستے سے فوج کو ہندوستان جو ہے کشمیر میں لے آیا، اور اس کا یہ نتیجہ نکلا کہ وہاں پہ اس نے قبضہ کیا. وہاں پہ کشمیریوں نے اور کچھ مقامی قبائل نے لڑ کے کچھ علاقہ جس کو آج آزاد کشمیر کہا جاتا ہے وہ چھڑانے کی کوشش کی اور اس کو آزاد کرایا، اور اس کو آزاد کشمیر کہا جاتا ہے. زیادہ تر حصہ جو ہے وہ ہندوستان کے پاس رہا. اس چیز کو دیکھتے ہوئے ہندوستان نے جب دیکھا کہ یہ تو ہمارے ہاتھ سے کشمیر نکل جائے گا کیونکہ آبادی ساری مسلمان ہے، تو انہوں نے وہ مسئلہ جو ہے باقاعدہ طور پہ 1 جنوری 1948 کو جو ہے خود جو ہے ہندوستان جو ہے وہ یہ مسئلہ اقوام متحدہ میں لے گیا، اور وہاں پہ پھر اقوام متحدہ نے 2 قراردادوں میں، ایک 12 اگست 1948 اور دوسری 5 جنوری 1949 کو جو ہے قراردادوں میں اس کشمیر کے مسئلے کو متنازع قرار دیا. مطلب مان لیا کہ یہ واقعی متنازع علاقہ ہے، اس پہ ہم اپنی قراردادوں کے مطابق جو ہے فیصلہ کریں گے. اور یہ قراردادیں کون سی تھیں جو کہ سلامتی کونسل میں باقاعدہ منظور ہوئیں؟ وہ یہ تھیں کہ ریاست جموں و کشمیر میں فوری طور پر جنگ بندی کر دی جائے. وہ جو جنگ چل رہی تھی آزاد کشمیر کے حوالے سے اور ہندوستان کی فوج اور وہاں کے مقامی لوگوں کے درمیان، تو اس کے حوالے سے پہلا نقطہ سلامتی کونسل کی طرف سے پیش ہوا کہ وہاں فوری جنگ بندی کی جائے. دوسرا، اقوام متحدہ کے کمیشن کی زیر نگرانی جو ہے آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر میں جنگ بندی لائن لگا دی ہے. یہ جو لائن آف کنٹرول ہے یہ اس وقت باقاعدہ لگا دی گئی. پاک بھارت جو ریاست جموں کشمیر میں فوجیں ہیں ان دونوں ممالک کی، وہ اپنی فوجیں جو ہیں واپس وہاں سے بلا لیں، نکالنے. اور چوتھا نقطہ جو سلامتی کونسل اور اقوام متحدہ کی طرف سے وہ تسلیم کیا گیا، اقوام متحدہ کی زیر نگرانی کشمیری عوام سے استصواب رائے جو ہے کرایا جائے گا. لوگوں کی، کشمیری عوام کی مرضی پوچھی جائے گی کہ وہ کس کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں. یہ بات ہوئی، لیکن مسئلہ کشمیر کا مسئلہ آج بھی اسی طرح لٹکا ہوا ہے. اس کے ضمن میں ہندوستان اور پاکستان کے درمیان 2 اعلانیہ 65 اور 71 کی 2 اعلانیہ جنگیں ہو چکی ہیں. کارگل اور 48 کی جو ہے غیر اعلانیہ جنگ ہو چکی ہے. لیکن ابھی تک مطلب پاکستان، انڈیا جو ہے 74 میں دھماکے کر کے ایٹمی طاقت بن چکا ہے. پاکستان بھی پھر ایٹمی دھماکے 98 میں باقاعدہ کر چکا ہے. اور اسی طرح یہ سلسلہ
आगे बढ़ के अभी तक लटका हुआ है। अब इनके दरमियान जंग हुई तो मतलब एक एटमी जंग होगी जो कि इंतहाई ख़तरनाक है। और इस चीज़ को देखते हुए अभी इस वक्त जो है कश्मीर के हाल से इमरान खान की हुकूमत आई है, तो इन्होंने भी बारहा मोदी को कहा है कि आप मुज़ाकरात करें और कश्मीर का मसला हल करें। और उस वक्त तक पाकिस्तान और कश्मीर हिंदुस्तान में जो है अमन नहीं आ सकता, मसाइल आगे नहीं बढ़ सकते। हमें अमन को एक और मौका देना चाहिए जब तक हम कश्मीर के मसले को बैठ के हल नहीं करते। लेकिन मोदी सरकार ने उसको रिजेक्ट किया है और मतलब ये एक किस्म की पाकिस्तान की कमज़ोरी उसने समझी है। फिर हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर एक पुलवामा का वाक़या वहाँ कश्मीर में कराया, वहाँ फ़ौजी काफ़ी सारे हिंदुस्तान के मारे गए। उसका बहाना बना के जो है बालाकोट में हिंदुस्तान के जहाज़ों ने जो है फ़िज़ाइया ने वो खिलाफ वर्जी की, वहाँ से उनको मार भगाया जहाज़ों को। लेकिन फिर कुछ ही टाइम के बाद जो है बाकायदा पाकिस्तान की एयरफोर्स ने जो है हिंदुस्तान के 2 जहाज़ों को मार गिराया। यहाँ एक अभिनंदन जो है उनके पायलट को भी जिंदा पकड़ा गया, फिर उसको खैर सगाली के तौर पे छोड़ दिया गया। लेकिन हिंदू क्योंकि चालाक हैं, मनफी प्रोपेगेंडा करते हैं, उस चीज़ को लेकर उन्होंने पाकिस्तान को मतलब इस चीज़ की कमज़ोरी समझी कि देखें हमारे डर से उसने हमारा पायलट वापस कर दिया। हालांकि इस तरह की कोई बात नहीं है। हमारी फ़ौज ने बाकायदा, हिंदुस्तान ने छुप के रात को हमला किया था, हमारी फ़ौज ने दिन दिहाड़े जो है दिन की रोशनी में जो है उनके जहाज़ों को मार गिराया, फौजी को भी पकड़ा। लेकिन अभी तक हिंदुस्तान वही अपने पुराने हथकंडे कर रहा है और कश्मीर को अपने उसके साथ उनकी आवाम के साथ ज़्यादती कर रहा है। 8-9 महीने से लॉकडाउन चल रहा है और मतलब उनके साथ ज़्यादती हो रही है। अक़वाम मुत्तहिदा भी, दीगर अक़वाम भी कोई इस पर नोटिस नहीं ले रही। कश्मीर का मसला जो है इंतहाई हसास मसला है और इसको बैठ के अक़वाम आलम की तरफ से हल करना पड़ेगा। उस वक्त तक इस रीजन में अमन नहीं आएगा। और क्योंकि अब तो ख़तरनाक सूरत हाल ये है कि अगर दोनों, चाहे पाकिस्तान है या हिंदुस्तान है, दोनों एटमी ताकतें हैं और इनके पास मतलब किसी के पास 120-25 और किसी के पास 135-40 जो है एटमी हथियार मौजूद हैं। और अगर जंग हुई तो ये पूरे खित्ते और एक आलमी जंग होगी, पूरे दुनिया के लिए ख़तरनाक होगी। तो इसको तमाम अक़वाम आलम और जितने वर्ल्ड फोरम हैं उनको इस चीज़ की हसासियत को समझना चाहिए और कश्मीर के मसले को जितना जल्द हो सके हल करना चाहिए। बहुत शुक्रिया।